محبت آ ہن جی محبت آ ان کے دسی کرے ہن بھی درگاہ شریف تے کافی جماعت کا فاتحہ پر رب تو ایک ہن بھی ہی گھرانو حقیقت پوچھو رب جی ساتھ جو بسما ہی گھرانو اج بھی کربلا والے کی سعادت میں انتظار میں آ اج بھی ہے گھرانو انتظار میں آ ہن بھی صحیح صاحب زادہ سید عطا اللہ عباس اسپتال میں داخل کراچی جی با کراچی ہسپتال میں داخل ہے دعا تو اللہ سے سن کے کامل سر کرے ہت بڑا کر امین کا سنن صاحب زادہ کے دروازے سے جو حوالی پاک اللہ سے خیر فرمائے کھلی امین کا کھلی امین کا خصوص شکر ہے صاحب زادہ سید عطا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت برکات علی لا تو ہو ایک ہسپتال میں کراچی میں داخل ہے دعا تو اللہ سے ان کے خدمت حیاتی میں مشتر کریم میں سوال اس سب نے متا با با تاجر کام کرو تو کھلی امین کا ہت بڑا کر امین کا عشق سے نعرہ جاؤ لو نعرہ تکبیر نعرہ تشہیر نعرہ تحقیر نعرہ حیدری مرشد حسین الحمد للہ
رضی اللہ عنہم ورضو عنہ ذالک لمن خشی رب صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول كريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام حمد و ثنا تعریف اللہ پاک لایا ہے جو مالک خالق ثنا جے لائق جن جو شان بے مثل بے مثال جن شان میں کو شریک اللہ جو نہ صلاح کارا نہ مشیرا نہ وزیرا ساری کائنات اللہ دی محتاج اللہ کنجو محتاج نہ انہی جو ملک انہی جی مخلوق وہی مالک وہی خالق وہی معبود وہی مفعول جن اللہ پانچ قدرت سان ساری کائنات کے کن دے امر سان پیدا فرمایا قربان مالک تجھے قدرت تا قربان تجھے شان تجھے قدرت بے مثال یا تجھے شان بے مثال بے شمار جن جو کو شمار آئی گن پر پڑھیندے پڑھندے قبر میں داخل تھیندے کما حق یہ شان پورو بیان کرے نسل تکلیف جی حالت آ تمام مالکن جو کرم اواں جی دعا ہے اساں کے مولوی صاحب پیارو ان وقت آج جو اچن تمام دکھتو حکم شریعت پاک میں ان ہے تٹے ڈال غم جو تدے تے ویہن پر اج بھی اترا خدا جا پیارا پانا عزت اللہ آیا جو میدان بھرل نیگر وڈو اسپتال میں داخلا پان کے گد وجنو پے پیو پیرو ہے مسئلو ہو بس بھی مالکن جی بھرا ارادات دل میں انسان کے پیدا تھن تھا اللہ ارادو کرے تو بندو ارادو کرے تو وہ ارادو جو کو اللہ جو یہ اللہ جو ارادو ہوئے پانجو ارادو نہ ہوئے ماں مولی صاحب کے جواب نہیں ماں جو دسو تھا تو کترا مانو میٹھان یہ ایندہ رہنا جو سارو ڈارو جماعت ہی اطالا نیگر مہنجو انہی کی مولی صاحب کا کافی محبت باہوں بدی بھاکر پائیتی اندر بابا مولی صاحب سے نموٹا ونیو پوئیو اللہ نے غابانا اللہ شکر آئیں
کلاک وقت سفر میں لگن دو اسلام میں خیر سان سفر کرے موتی آج مولوی صاحب جان آو کر اقرار کرو اللہ تعالی وہ اقرار پورو کرائے ان وقت فقیر آج ساموں خاص کو تقریر لا ان بیان لا ان بیٹھو آئے یہ آہاں دعا پننا آیا ہو ماں بھی دعا پننا آیا تو تہے ایک غم جو تدو آئے اوہ غم دنیا جا غم ایک طرف ہی غم سبنی کا آلہ غم جائیں حسین جے ساموں علی اکبر جو لاش جو عباس جو لاش آ قاسم جو لاش آ آن محمد جو لاش آ قربان تہی نماز تا قربان تہی سیسن تا اڑے وقت میں حسین ارادو نماز جو کرے سو شمر علیہ لعنت ہتھ میں خنجر کھڑی وار کر فرمائن تا شمرا پانچ وار کے موٹا سر دو کرن ما کی چھد اج نانے جی مسجد میں خطیب خطبہ دیندو ہوندو چھڑ تو ماں ایک سر دو کیا یار راضی رہے قیامت میں ماں محبوبن کے پانے نانے کے تو ہی شفاعت جاری سبحان اللہ برو کرے برائی تو حسین کرے چنگائی انہی حسین جے غم جے تدے تھی جو ہزارن جے تعداد میں لکھن جے قریب مومن سچے عقیدے وارا ان محفل میں شریف چاہیں مجھے تو ایمان عقیدو آئے تکو خالی مالک جے کرم خان نوے اج ان وقت خدا جا فرشتہ اساں جے مساں صفاں بدھی بیٹھا ہیں صفہ میں صفہ تاں جو آخر صفہ آسمان تے پہنچی رہی ہے تاں جے عقیدن کے لکھن تھا آوازن کے لکھن تھا جنے یہ جگہ محفل منعقد تھی رہی ہے آخری دعا تھی دعا کھان بعد ملائک پانچ پانچ جا تے وجی پہنچن دا مولا کلیم فرمائیں دو فرشتو چھا دٹھو مجھا اللہ تنجا بندہ چھو آیا مجھا مولا تو علی منبلات صدورا سیندن جا بھید بجانے تو اے تنجے پیارے حسین نبی کریم جے نواز کے جے غم میں اچھی بیٹھا ہے حسین جی شہادت جو بیان تھی رہو آئے جائیں حسین اسلام خاطر دین خاطر پانچے نانے جی شریعت خاطر کمبے جو کمبو قربان کر دیکھا ملائکو ساجی طلب ہی مجھا اللہ جنت جی طلب ہی ملائکو ساجی پناہ گھرن بیا مجھا مولا تو جی کاوڑ کھاں پناہ گھرن بیا رب راضی رہے اللہ تعالیٰ فرمائیں دو فرشتو مجھے متھا میری بندن جو حق آئے جن باندھن کہہ گرمی والے وقت میں کم کار وقت میں پانجا کر رہا ماں اللہ جے حوالے کرے سوارن تے پیادل ایک رحمت واری محفل میں مجھے پیارے بندے حسین جے غم جی محفل میں شریک تھی ایک جائے تھی کٹھ لٹائیں جن سے ایک مجھے بان ہے عالم دین مولانا گل حسن دعوت کیا ہے اعلان کیا ہے سبھی اچھے قدسیاں اج مجھے کرم جوش میں آئے جے کہ آیا ہے ان
جنن جاما سائرا کبیرا گناہ معاف بے شمار صلاۃ و سلام جن جو کو شمار نہ مجھے آقا مہربان نبی امت جے والی نبی غمخوار نبی لجپال نبی غیبدان نبی جی ذات جن پیارے حبیبن کریمن جی آمن تشریف جو احسان اللہ تعالی خاص مومنن دے متھاں فرمائے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا رسول اللہ جی آمن تشریف جو احسان ایمان وارن دے متھاں ہے انی دے لا تہی کلام اللہ جو کو موجود آ قیامت تے موجود رہندو ایہو بھی نبی کریم جے محاوے تھا کے نصیب تھو رمضان مبارک جو مہینو حضور جے محاوے تھا کے ملیو ایمان دی دولت سان اساں تہا جو سینو مالا مال تھو اے بھی محبوب دے محاوے رحمان یہ خدا جی صفت آ صفاتی اسم پاک ہے وہ مالک بھی اللہ پاک پانچ ذات کی مہربانی اساں جے مساں جے یہ سب کرم ان دلبر جے محبت ہیں جے ذات دنیا میں قرب جو قدم نہ فرمائے ہاں تو اللہ تعالی کائنات کے پیدا نہ کرے تمام دل خوش کا ایک غم جے موقع میں دکھ جے موقع میں اج اہاں مومن پانجا گھر اللہ جے حوالے کرے سچے عقیدے سان ان محفل میں شریف چاہو جیکا محفل ایمانی نورانی روحانی قرآنی میں پھلا سمجھی سکو تھا جڑے تو اللہ تعالی اساں کے اڑی محفل میں گھرائے ویہاریو کل کل سان ملیو پیو ہے تمام بے حد مخلوق لکھن جے قریب شان کرم ہوندو شان خدا جو کرم ہوندو پر کرم تو انہی دے متھا ہے جن اساں تہاں کے دعوت دئی ان محفل میں شریک کیا ہے دعا ہے ہی دینی ادارو اللہ تعالی تاں قیامت تے شاد آباد ان ادارے میں حق جو کو نہ وہ نہ اچے یہ ہلندو اچے تھو پیو تی ہلندو رہے ودھندو رہے ودھندو رہے تا قیامت ادارو شاد آباد ان ادارے میں اہلن موکر میں اللہ پاک آن کے بھی توفیق کرے تا پندرہ کرے سبحان اللہ سرندے سرندے اللہ اللہ ارادہ سچا رکھندے رکھندے ان حق واری محفل میں شریک چو آمین حد کھنی چو یا رب العالمین چو یا رب العالمین دل خوش سی آئے انہی جیل آئے تو ہر سال کھاں کہ حصہ ودھی کا مان گزر سال بھی یہ موقع ہو تکڑو واپس وجن سے والا ایسا مسئل ہو اج تو جسن سان دل تھرے تھی پئی وڈی گال یہ ہے تے ہن حق سچ والی محفل میں پوری نبی کریم جی سنت آئی
نبی کریم جی شریعت آئے حق بھی آئے جن پیارن نانے جے دین خاطر اسلام خاطر شریعت خاطر قرآن خاطر پانجا بچرا بھی قربان کیا اساں جے متا حقا تے اڑے محفلن میں محبوبان جی شریعت ہوئی وڈو مولوی صاحب خوش نصیب آ جو اڑے وقت میں دجالی دور میں ہن دور خان سب کو مومن بخوبی واقف آ اج ہن دور میں دسی رہا ہو بدھی رہا ہو تو ہر گناہ انتہا تے پتو آ اج اللہ پاک کہاں کے پانچ کرم سے دھوئے تھے جے میرے لٹے کے پانی سے اچھو کبو آئے اج اڑی طرح اواں جو دلوں جے کے میری ہوں جے کے قلبن دے متا زنگار گناہن جا چڑھلا کٹ چڑھل ہی اج رب جے کرم سے وا دھوپی رہی آ انی دل میں عشق خدا عشق نبی اچی رہے جوامی ادخنی جوامی آمین ان محفل جو مقصد تاکہ فقیر بدھائے دعا گھرو مولا کائنات کائنات جو مالک خالق معبود مقصود اج اسانجا اچن قبول فرمائے اسانجی پوئی زندگی اللہ جی رضا میں گزرے ان قریب وہ وقت ایندو جو بچہ یتیم کرنا پوندا مال تقسیم تھیندو سوائے کفن دے ان ساری ملکت ماں کچھ بھی سان کھنی نہ لگ انہیں جے لائے وکھر اوہو وہار جو کو پے نہ سے پران کہ دنیا جا وکھر مزہ محبت پیار دینا وٹھنا کھانا پینا یہ فانی ہے وہ وکھر سان کھنو جو کو باقی ہو جے ہن وکھر کے زوال ایندو اکھے گڈ رکھاں بعد جسن میں ہی نہیں دی کفن میں گری خاک تھیندو پر یاد رکھو یہ سچو تو ایمان وارو آئے تونجی دل میں سچی ایمان جی دولتا تونجو قلب سینو ایمانی دولت سا مالا مالا ہے پکا جان جنہیں اگتے حلی انہیں قبر میں پوندے یا قبر نہ ہوندی قبر المومن ریاض الجنت مومن جی قبر ریاض الجنت مدینہ طیبہ میں ویندو تو دل سٹا کھائیں دی جلدی کیوں حلو ریاض الجنت قسمت آرن کھے ہن وقت نفل پہنچ وقت ملی ویندو پر مومن جنہیں قبر میں پہنچندو تاں قیامت تائیں وہ قبر ریاض الجنت کیڑو نہ کرم آئے اج تہاں حق ایں سچ خرید کرے رہے تو پوری محبوب جی شریعت آئے ماں تو یہ چواں تھو جن بندن کھاں پنتن پاک راضی آئے جن بندن کھاں سرکار جی آل راضی آئے جن بندن کھاں علی جی اولاد راضی آئے انہیں جی گھرن میں انہیں جی اوتاقن میں انہیں جی کچرن میں انہیں جی ایڈھن محفلن میں پوری نبی جی شریعت آئے عجب ہی سرکار جی رضا ہے یہ رضا نہ ہو جے ہاں ہیتے سلفی حلن ہاں گنگ جا کونڈا گھوٹ جن ہاں اللہ اللہ
کو کاڈے ہو جے ہاں کو کاڈے ہو جے ہاں اجو اللہ دے کرم سب غم میں حسین میں ایک جائے تے وہی دل میں پانے حسین کے یاد کر رہے ہیں انہی وقت کے یاد کر رہے ہیں جے وقت میں امام حسین جو سر نیزے پہ آئے جن شمر پلیت حسین علیہ السلام جو سر کے دھڑکان دار کرے وہ نیزو کھانی سر میں ہنے تو بی بی دین پہ داہوں کندی آئی آئے او ظالم نیزے کے کٹھو مجھے پیارے جے سر میں نیزو نہ ہنو انہی جا تے مجھے سونے نبی کریم بوسو دنو آئے شمر ظالم نیزو کون کڈھے تو اما اج سر کے چمڑی پیا کن کتاب لکھے ہوا اما کے دھکو ڈئی پرے کرے ان سر کے نیزے میں رکھے تو تیری سر نیزے تے پوندو رہے تو سر قرآن پوندو رہے تو نات کے قرآن آ نا ان کے قرآن پیارو ہو نا محفل بھی قرآن واری ہو جے دین واری ہو جے شریعت واری ہو جے ہزار بھیرا تو اڑو محفل کرے امام پاک جو اسم مبارک کھنے پر جے کر دین نہ ہے شریعت نہ ہے سنت مصطفیٰ جی نہ ہے تا کچھ بھی نہ ہے آہے تا ہتے آہے انہاں گارے کے کانجی پرواہ کرے ماں امیرن کے وزیرن کے بادشاہن کے حق جا کلمہ چون دو آن چون چون انہیا پیارے جا غلام ہوں جن جا ملائک بھی غلام ہے انہیا جا غلام ہوں جن دل بر جے درتے 70,000 ملائک صبح کھاں وٹھی مغرب تائیں اچے صلاۃ و سلام پڑھن تھا اوہے وجن تھا وری 70,000 بیا اچن تھا تاں جو صبح جو اوہے وجن تھا 70,000 بیا اچن تھا ایندا وجن تھا ویندا وجن تھا تاں جو قیامت پیرن کے وارو نہ ملندو اساں کے انہی دلبر جی غلامی نصیب تھی آئے انہی غلامن کے کنجی پرواہ نہ ہے یہ پرواہ آئے تے انہی درجی آئے مولوی صاحب خوش نصیب دل تے گھرے تے چپڑی کرے وے ہاں ہنن جو دیدار کیا اج سونیوں صورتوں سونا چہرہ اللہ اللہ دسن سا او کربو بلا جو واقعو یاد پیو اچے امام پاک جو دکھ یاد اچے پیو زینر آپ دی ان کے جے کے ہتھ کھنیوں لگیوں ہتھن میں ان سام پٹھن اگھارن اٹھن تے رہی ساری کرے تھو اوہ وقت یاد اچے تھو پیو اوہ وقت یاد اچے تھو پیو جو ٹرے دی آنا محبوب انجا بچڑا انجا رہن جے کے آپ کو سر جا مالک شرابن تہر جا مالک سبحان اللہ معصوم بچڑا علی اصغر اما جی ہنج میں انجا خاطر ترپی رہے ہوا روئی رہے ہوا ہے حسین تھوڑو ہیاں اتا لمجھو آ تو رون جو آواز بدھے تھو پان فرمائن تا ہے رون کہن جو آ زینب چوے تھی ادا ہے تجھے بچڑے علی اسکر جو رون آ اما کے تھنجو کان ہے کا چون جا کن ڈکو پانی جو کن ہے بچڑو چھاپ بیئے حسین جس بات میں چیو آ پنجے بچے کے کھڑی بھاکر میں کرے ہلے تھو بی بی فرمائے تھی مجھا با حسین کاڑے تھو ونے پیو جے کو ویو تو موٹی نہ آیو تو کاڑے تھو ونے ادی بچے جو دکھ ماں سہی کو نہ سکھا تھو مجھے بچے انجارو کھڑی تھو ہلے ظالم کے دیکھایا من کر کے شرم پوے ڈکڑو پانی جو دے ہتھ میں بچڑو جھلے متھے کرے فرمائے تھو جنگ تا ہے تاں جی مسا جنگا ان معصوم بچڑے کیڑو گناہ جو کم کیو بچڑو متھے جھلے بیٹھو آ ظالم بچڑے کے اتے تیر ہوئے ہوا او تیر گلے میں لگو آ اج ابے جے تھر میں جے کڑی پانی جی پتھرے انے پتھرے تو پیو امام سائیں روئی فرمائے تھو بچا پنی نانے کے دانے تے نانا تن جی امت اساں سا ہے حال کرے چھڑیا ہے
قضیو کربلا جو نسرو ناز زند پلو راز قضیو کربلا جو اڑے چب تو کے کیڑی خبر تے ہن قضی شان خدا ہے تو تو چھا جانے چھا اسلام یہ سکھارے تو تے پنج گالو سکجو کرے تو وتو ٹپاٹھے کھائیں کھائیندا نہ عاشق جو کما حق دے قدم رکھے تواری اتو قدم نہ کھڑے حق دے قدم رکھے تے قدم کے پوئتے نہ کرے پانے قدم کے ودھائے مبارک ان جماعت کھیا تہاں پانے قدم کے ودھائے وا پوئتے نہ کیوا اج ودھائے تا سبحان تہاں جو قدم ودھی وئی جنت میں پچن تشریف تھیو جایو نبی علیہ السلام بچے دے متھوں آیو بچے کے بھاکڑو پایا جمے کھن انی بچے دے گل کھچ میں سوجے بتول حیران تھی ہوئی جب بچہ جمدا ہن سر کے بوسو دی بوا منہ دے بوسو دی بوا بچرو جایو آ بابو سائیں بچے جے گل کھچمی سو دے یہ چھا حقیقت بابا پیار میں گل نہ چمبو منہ کچمی بھی متھے کچمی بھی سرکار پانچ منہ کے کھڑی ہیٹ کیا اکھن میں گوڑا کری پیا پان فرما تو بچری تو پوچھو تو کہ جواب نہ پوندو جے مقد بچرو جائے ہو اللہ پاک وہی کے مبارک لائے موکلو انہی مبارک سان گڈ وہی انہی غم دی حالت بدھائی ائی انہی جے تے جے گل کھے دا بوسو جے رہیا ہو سبحان انہی غلط تکھی تلوار وندی سر دھڑ کھندار تھیندو آو بابا کو تو چپ کر رہے نیانی نہ تو ہوندی نہ علی ہوندو نہ ماں محمد ہوندس نہ ماں محمد ہوندس تو اکیلی ہوندی تیرے حالات جو پانی بند کندا فت نبی علیہ السلام کے اللہ پاک اولین آخرین علم عطا کرے شریو و علمک ما لم تکن تعلم جا چیز تو نہ جانا دے ہیں جو علم تو کھے نہ ہو اساں تو کھے جانا ہے شریو سی اجو کو ملو چوے تو یہ خبر نہ ہے یہ جان نہ ہے پر قرآن فرمائے تو دا و علمک ما لم تکن تعلم جو علم تو کھے نہ ہے علم جی مانا جانا جو علم تو کھے نہ ہے جا جان تو کھے نہ ہے سب تو کھے جانا ہے شجر سے بتو پیو تا اولین آخرین جے کدے علم عطا ہے تا مدینہ آر سائیں جے سینے میں جو حیات النبی ادخنی جو حیات النبی حیات النبی آج بھی اسان جو دلبر اسان جے ہیں حقیقت خان واقف آئے چاندو کیوں صحابن عرض کیو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اداک ابی و امی ہکرا آہاں کو پرے آہن اوہے بے درود پڑھن تھا یا بعد میں اندہ اوہے بے درود پڑھن دا انہیں جی حقیقت سمجھائیو وہاں فرمائیو ہکرا اوہے آہن زبان سان درود پڑھن دا دل سان جی محبت کا خالی ہوں دی رب جو قسم یہ دل میں محبت ہے تو سنت جماع جے ٹولے محبت ہے دنیا میں چکر لگا ہے دنیا میں چکر لگا ہے
اس وقت سا جواب دے یہ کرم ہے تو سنت جماعت میں کرم ہے خدا جو قسم جے کہ اج یزید ہو جے ہیں تو اگ میں ماں تلوار رکھنے اوتے پچا ماں ہے تے ایک سرا پر ہزار سر خدا ادا کریا حسین دے قدموں تو قربان کیو تاں کہ حسین دی شان جی کیڑی کمر حسین چھائے قیامت میں بدل بیڑا تاریندو قیامت میں نانے کے عرض کرے امت جی شفاعت کرائیندو قیامت میں کڑو جنت جو حسین لاہیندو قیامت میں نبی جو حکم موجب محبوب نے سچن غلام نے کہ سچ فرمائے جنت میں روانہ سبحان اللہ حسین اگوانا حسین دھنارا دھن جو دھنار آئے تو دھن صحیح آئے دھنار نہ ہے تو دھن میں ٹیڑو تھی وجہ سے پیو اساں جو دھنار آئے انشاءاللہ اج بھی اساں جو کر متھیا سبحان اللہ کر اساں جو متھیا جو سبحان اللہ سبحان اللہ ات بھنی جو سبحان اللہ سبحان اللہ یار تو کہ سبحان اللہ چور وچ ہی کھولن تو پیو گھر گھوٹا لانے بیجی ہوٹا اتے میں کرن دے اتے بڑھن دے الے ڈرا قران دے محبت میں قران دے عشق میں نبی دی محبت میں مٹھا سائیں جی صحابہ کرامن پنجا سر جانی بچہ مار گھر وطن قربان کر دے کھڑا تو میں پنجی خواہش پنجا ارادہ حکمت قربان کر نفس امارو منے نہ منے تسلیم کرے نہ کرے پر عشق کے سامو رکھی حکمت پنجا لگی پو سچو مومن تو جڑو آئے ہی کو بارت نہ پتا مولا صاحب من ڈر نو گرا ہے سبحان اللہ دے گن تو تکن تو پتا پتھرا لب جا کے مولن جا بھی تے نن جا بھی اج مولن دے خدا موقع رو کرے جے ٹکن جے کلا بے سمجھے کڈا علم تھا پڑھن ارے پین گدا کرا بتے پنی کھائی ڈھو کرے بنگلہ مانیو کاتھو بنائی نہ تو جے پیر کے نندا دے کے نہ پنڈا دے کے اے اے جائیو میرا واپار تو کاتھو کیا غریبن جا پیسا ہڑپ کرے پنجا پیٹ بھراتی انہی پیٹ نے کر ٹکا دئی ملاک رت کرن دئی تو پیٹ بھرا دنیا دے خاطر اسا پیٹ بھرو دا مدینہ والے سانجی محبت نوٹ دے پویو ہاں یہ جماعت عربی گھوٹ دے پویو ہاں چاہو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حسین ماں محمد مجھوں ماں محمد حسین مجھوں حسین اساں مجھوں ہے اساں حسین مجھوں ہے سبحان اللہ میں نے روا حسین ستن سالن پر پنجن چھن جو بارن سنگر گھومے سجو سرکار مدینہ نماز ادا کر رہی ہے نانے کے ڈاڑھو پیارو ہوں دو کافی مرتبہ حضور پجر یہ فرض کے کلے تے چڑھی گھمائے نظر حسین جی نبی کریم تے پہنچی ہے سرکار نماز میں ہاں عشق بھرکو دنو حسین جو بوکھا دو اپنے ونی پہتو پلچن سا نانے دے پچھن تے رہی بھاکو رو پہتو چمڑی پیو حضور سائیں جن خیال کیوں تو پنج مرتبہ اللہ جی تسبیح بھی پڑھی آئے ہن شرک ہے مچھے کیا تو وہی نازل تھیوا اللہ تعالی فرمائے تو مجھا محمد سر متھے نہ کھنو جدی حسین پرے تھے تو پو سر کھن جائے پو سر کھن جائے ارے ملا تنجو عقل قصر تھیوا تنجو مغز پنجر تھیوا ہے انی ذات کھاں پرے پیوا ان موقع کے تم بدیت ایں حرام سمجھے تو خود
یہ سب عاشق ہلالی ہے ہلالی ہے ہلالی ہے ہلالی ہے سبحان اللہ سچ تا بجت دے خار کا بیڑی دے خار کو سوٹو دے خار اج ذکر خدا ذکر مصطفی جے محفل میں ایو ذکر ہو جے اوتے چھا خدا جی رحمت تان جو سرکار مدینہ سجدے میں یا تسبیح سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی 72 مرتبہ 72 مرتبہ نبی علیہ السلام یا تسبیح پڑھیا حسین پڑھ تو سرکار سر تکڑو تکڑو اندر ویو انہی اچل وجن میں بچرو ساکی تھو امام بطول فرمایتی حسین ساکی تھو چھاجی اللہ سجی گال حسین پانجی اممہ کے بدھائے تھو اممہ جے پاپ چہرے میں غصو ظاہر تھو عرض تو کرے اممہ کاور نہ کرے نانے جو تھوڑو ماں لہی دو سائے نانے جو ماں تھوڑو لہی دو سائے نانے مجھے خاطر مکھے راضی کر خاطر سیدے میں 72 مرتبہ سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی فرمایو کیونکہ وقت ایر ہو ایندو تم بھی نہ ہون دیاں بابو علی بھی نہ ہون دو نانو نبی بھی نہ ہون دو ماں بھی انہی میدان میں 72 جوان پہنجا پچھلا جوان قربان کر اسلام خاطر دیکھا یو بینی جنہی معصوم بچے کے تیر لگو بی بی صغرا مدینے میں اکیلیا سفر جڑ ہی نہ ہے پان بھین کے فرمان تھا دی صغرا ہر جڑ ہی نہ ہے ساری تے نوہی سکھندی انہی کے اتے رہائیوں ماں چوندو سانتا روئی دیندی متا بے ہوش تھی ونے مجھے طرفوں چوے زینب نیانی دے وہی آ شدت بخار دیا گویا بے ہوش پیا نیانی تجھے بابے جی مکاس جانی ہاں کاس تھی آئی بابے تجھے بوک لیو اتھی بیٹھے بابے جو شاہ حکمہ مکہ گھرائے اتھے مام بدھو آدھو ونے تھو جو باہر مکہ وٹھی آلندو یعنی بابل جو فرمانا تو کچھ وقت رہو تم ساری تے الانجری نہ ہیں کچھ وقت رہو ماں پانچے بچے علی اکبر کے تورے مکلنس مہینے کا باتوں کے وٹھی کون روئی فرمائے تھی اما ادو اکبر بتہاں سا ہے قاسم بتہاں سا ہے عباس بتہاں سا ہے ہے مجھے بھاجے کے ماں پنگے میں لو دین دی ہم وہ سبانہ تو یہ پنگو خالی ہوں دو ماں کرکے پنگے میں لو جا ماں کرکے پنگے میں لو جا اللہ اللہ روئی دیتی تھی وہی حسین پیغام اکلوا بھی ہے میں یعنی جو یہ عرض آئے آخرکار یعنی صبر میں رہی یا صبح تھے تو اچھے درتے رہے تھی تو من کو ادے جی خبر بدھائے من کو ادے جی خبر بدھائے مجھے معصوم بھا اسکر جی خبر بدھائے مانو لگنہ ونن تھا نانی پچھن دی رہے تھی کو پتو نتو ملے کافی عرصہ گزریو نکلو گھوڑے سار گھوڑے تھے اچھے تھو یہ روئے تھی بیٹھی پنجے بابے کے یاد پہ کرے لٹڑا میرا لگا پیا ہے غسل اترو وقت کون کت ہے نظر انی اسفار جی پتی کس ہتال چھوکرا روئے تھی پہ کہے دکھ میں پشان سے چاہ حقیقتا تو گھوڑے تو لہی مت ہوں آئے وا یعنی تو کہ کڑھو گم ماں کڑھو دکھا پان فرمائے تھی ماں کو دکھا جی گال پوچھے تو جو کہ کیری خبر
اج گھر میں ماں اکیلی ہاں مجھے ابو گھر میں کون ہے مجھے ادو گھر میں کون ہے اما مجھے گھر میں کون ہے مجھے با معصوم دیکھ ماں ہندور میں لوڑیندی ہم اج وہ پنگ خالی لگو پیوا وہ مجھے با کون ہے کو اج ماں ابو کر کے ادو کہہ کے کیا حیران تھیو نائی تو کانجی نیانی ہاں کیڑا بابا مجھے حسین ڈاڈو مجھے علی چھا تو انی گھرانے جی ہے جو حکم ماں جو حکم بیو کون ہے کو امان تم ہو جی ہے یہ کر یہ مجھے ابے اٹھن پاچائیں تو ماں دعا تو کھئی کندس بسم اللہ نیانی اندر وجی گند کھڑی آئی وہ گند جے میں معصوم جا کپڑا ہے اسکر جا کپڑا ہے سبیا تھے قاصد بٹھنا ایندو تو کپڑا کھڑی ماں پانچے بھا کے پان پارا ایندو قاصد بٹھی روانو سوا ان جی حق میں دعا گھرے تھی یہ انہی وقت پہتو آ جہن وقت حسین دے ہتھ میں معصوم جو سر رہا معصوم بچرو علی اصغر تیر پیاک جائیں کہ تیر رگو آ انیا او انجم میں آ نظر کس حسین کے سنانی دو یا حسین ماں تو جو مہمان ہو ہاں ذرا بیو اتے آواز رہے تھو مہمان بھلی اچو پر مجھے گھر میں پھڑو پانی جو کونے کو ماں تو کہ چھا پی آیا چھا کھا رہا ہے قبلا ماں امر تو تنی نیانی جی کھڑی آئے وہاں مدینے پاک کھون تکڑو تکڑو جے پہتو آن اللہ جو کرم سوا تو سا ملاقات تھیا ہے پان فرمائن تھا مسا ظالمن ہے اشر سوا انہیں بچے کے شہید کر تھا ہوں اے بچ روج مجھے ہنجم میں آن قبلا ماں جی امر تو بٹھی گھر کھڑی آئے وہاں بے ان کے فرمائے تو نیانی صغران امانت موکلیا انہی میں علائے چھاپے وا کھانی جو بی بی زینب کھولے تو اسکر جا کپڑا ہے آون جا کپڑا ہے محمد جا کپڑا ہے اوہ اما لاشن جا مسا کپڑا کھانی وئی بی روئی عرض کرتی مجا مولا اجما زینب کھے کپڑا پر آیا اسکر جی حالت ہی آئے شہیدہ آن شہیدہ محمد شہیدہ معصوم شہیدہ اج میں کپڑا کرکے پارایا دوست کوئے دادلا تو محبہ مارائے خاصن خلیل رکھے تو سچ سہائے اللہ سمجھ بے نیار جا کر ایسا چاہے انہی مجاہد کا انہی گال سار دی اللہ جہر کم میں حکمتا یا حکمت اصالہ عین رحمتا اصان جو عقل قاسرا اتے نپجی سکتا سے پر حضرات متقدمین کامل لکھو آئے تے امام پاک جو قطرو قطرو خون جو لکھا امتی گناہگار ان دی شفاعت کرو اج بھی آس کرنی شفاعت کندو حسین جی محبت میں پنجا گھر رکھ دے ان محفل میں آیا ہو اتے کو وڈے رو نہ ہے کو وزیر نہ ہے وقت جو حاکم نہ ہے یہ حاکم ماں ہے اللہ پاک موکلے ہوا تو مدینہ والے سنگ کے کائنات جو حاکم کرے موکلے ہوا جنڈو شفاعت جو قیامت دے جارے نبی پاک دے ہتھ میں ہوں دو ہر نبی نفسی نفسی دو ہوں کرے پکاری دو یا واحد ذات ہوں دی اللہم امتی اللہم امتی یا اللہ مجھے امت مجھے امت یا دردواری دا خدا نبی جی نسان دو خدا فرما تو مجھے محبوب جیئے تو فرمائے چوئے تم اللہ کیا ماں تو جو مالک ہاں تو جو مطمئے مجھے کرما حدیث پاک میں جے تو سیاست آجا کتاب سو تیلے ہی آت نازل تھی آر ولصاف یوتی کرب کفتر دا قریب رب تونجو تو کہ اتنو دیوت راضی تھی دے تم مجھے سائیں قسم جو کرے واللہ اللہ جو قسم جے حکر مجھے امت جہنم میں رہ دی تم راضی نہ رہا سخی گھر رہا لجپال گھر رہا لجپال گھر رہا
کر لیو الائے کترا مانو کٹھے تاں بھلے پانچ کم کے حلال سبحان اللہ رات کھو وٹھی رات کھو وٹھی کیڑو کرم کرم نہیں ہوا تے پوری محبوب دی سنت دا انہاں دے محفل میں کم ایرا ہو جن شریعت ہوجے شریعت ہوجے جی شریعت نہ ہے تو کچھ بھی نہ ہے شریعت ہے تو سب کچھ ہے چاہو تے شریعت نہ ہے تو کچھ بھی نہ ہے ہتھ کھانے چاہو شریعت نہ ہے کچھ بھی نہ ہے شریعت ہے تو سب کچھ ہے ایمان ہے عشق ہے محبت ہے چھو تو محبت عشق نہ چیز کے چیز کرے تو محبت عشق انہی مقام تے پہنچائے تو جاتے جو پہنچی نہ تو سکے سیدنا بلال ذات جو حبشی شکل جو سادو زبان جو باتو اللہ اللہ وقت زہر وارو نماز جو پانا یاد فرمائے آئین بلال خدمت میں حاضر یا رسول اللہ حاضر ادا قبی امی صحابہ ای خود اندہ جاؤ ابو عمر تو تو قربان تم بھی انہیں جاؤ نالو اٹھی ابو عمر تو تو قربان جاؤ مجا نبی ابو عمر تو تو قربان ہتھ کھڑی جاؤ محبت جو ثبوت دے ملا نہ تھی ملا تھی نے بڑھنے ہاں مولا ہی تھی نے تھان دے اسا مولا ہی ہوں مولا مولائی تو ہو پانگے چاندا بڑا غلط گالیا مولائی وہ آئے دیکھیں مولا جی سچی محبت دیکھو مولا جی فرمان تے آ مولا جی حکم تے آ پانجی خواش کے پانجی ارادے کے قربان کرے انہیں فرمان کے ساموں رکھے دنیا جو ٹکوں ملام تم صحیح اللہ اللہ پانجے قدم کے نتو ہٹائے پانجے قدم کے اگتے ودائے جے اگتے ودائے ہو سبانے میں قدم اگتے ودائے انشاءاللہ تاہاں کے مبارکہ تاہاں صدرین جو قدم قیامت جارے اگتے ودائے ہو یہ تھگ پکوڑے خور تندئی ملا پنندا پیا دھول بپائندا مو مٹی میں ہوندو تہاں جو مو متھے ہوندو عاشق ہوندو سرکار مدینہ جنت جو دروازو کھولے تاں کے بھاکڑ میں کرے جنت میں روا آمین کہ جو دکھن جو گال کی کیوں دوست کوہائے دادلا دوست کوہائے دادلا ہوجن دوست وری ہڈو ہے مسائل عقل کم کرے تو عقل کاسرا انہی پاس خیال نہ دے انہی میں کا حکمت قیامت جے رہارے حدیثا تے شہید جو کو اللہ جی راہ میں شہید تھے باطل سان جنگ کندے کندے شہید تھے انہی جو پیریوں قطرو جو کو کرے تھو زمین تے نتھو پہتے پاتر اگر اگ میں خدا نے کے پنو دیدار کرائے جنے تو انہی کے خدا جو دیدار تھے تو کہہ جا سورہ کہہ جی سکتی ہوں کہہ جا سورہ کہہ جی سکتی ہوں نبی علیہ السلام نے دیدار کہو پر دیدار جے کریں کہو تو حسین کہو حسین جے روکو دیدار کونو پڑے پڑے میں قطرے قطرے میں خدا دیدار کرائیں دو رہے ہو خون حلن دو رہے ہو ایرم دیدار تھی نو رہے ہو ایزا وجی خبر ہوئی ہی کہا مسلمان ہو دوستو یہ سبق ہے نسان اساں کے سکھارے یا سمجھائے یا دین خاطر اسلام خاطر قدم کے ودھائیو قدم کے پوئیتی نکیو اج دکھو وقتا وقت جو حاکم جے کرے صحیح آئے تو راج میں بھی پورو دین اور جے وقت جو حاکم جو قدم تھیلا سو تھا پانا غریب داہوں کندو رہے تو مسکین پٹی نہ رہے تو کو بدھن والوں کو نہیں غریب دل جا کر تو بدھن والوں مدینے جو مہر آئے
آخر میں کہنے والوں نے دوستو مکھے تکلیف آ ماں جی مثال بٹے دئیم نہ گل ہے سکم تکلیف دی حالت ہی اسا کے مول ساتھ پیار ہوا اچن جو وہ نہ ہو گی یہ نہ ہے تے تری دے ہارا مجے تے تری ہم سرکار جو حکم واقع پیش پر ماں جو اچن پیا انہوں نے کہا دے کیا وہ بچرو اسپتال داخل ان جا فرزند معصوم نہیں رہا امر انہوں جی ہو پیا روان ماں پیا دعائیں گرن بیا مجھا عزیز قریب تو گھر آنے پر انہوں نے ویہر اٹھان دو ہی کونوں کو جڑے ماں یا مجھو بچو نہ ہو جائے تو ماں انہوں کھا چوں گا جنہا شاہ صاحب لگوا تقین انجے کٹ ہے پیسن دے کٹ ہے خدا بچائے مکہ تمہیں اللہ پاک اج پاتائیں تمو کہمے نہ رکھائے ہو یہ تمو آہے تم مدین آرے سانجے درم تمو محمد درم تمو آہے جو اج بھی در کھلیلا سبالے میں یہ در کھلیل ہوں دو جے کو در غریب نکے نموٹائیں انشاءاللہ تعالی سبالے میں تولا در کھلیل ہوں دو انہی در کا ٹرکنے دیدار کندو رہنے حسین دو دیدار ہوں دو حسن دو دیدار ہوں دو عباس دو دیدار ہوں دو قاسم دو دیدار ہوں دو آن دو دیدار ہوں دو شہیدن دو دیدار ہوں دو صالحن دو دیدار ہوں دو نیکن دو دیدار ہوں دو ابے دو دیدار ہوں دو اما دو دیدار ہوں دو سبحان اللہ سبحان اللہ جو چا کو صحیح تاں کہہ رہا ہو سن جمال جی پکا کچا کتری ایا ہاں سائی پاگر نے اپ یہ قربان ہو گئے اچھا کہ پان درگاہ جی مقصد یا درگاہ کیا مطلب شاد رہا ہر قوم پیر مرشد وار ہوا سوائے پیر دے چارو کونے الرحمن اسال بہی خبیرہ رحمان جی خبر با خبر کھا پوچھو تہاں کے رب نہ ملندو رب تجھے ملندو جو تہاں جو کہیں کامل سان واسطو سوال مرشد کامل جے اللہ ملی نہ تھو سکے جے اللہ ملن دی کوشش کرے اللہ راضی تھے تے کہیں کامل جی دامن پکے قادری طریقو آ نقش بندی آ چشتی آ سور دیا کامل آ کاملا پیسے جو پیو نہ ہے یار دے پیو ہے انشاءاللہ تعالی اج جے کے ہتے آہن کے نقش بندی ہن کے قادری ہن کے چستی ہن کے سہروردی ہن ان محفل میں نبھا کو نہیں دو سبا کو نہیں دو تہاں جا پیر کامل ہے تہاں جا پیر کامل ہے تہاں صدری کے مبارکا تہاں جے پیرن کے بھی مبارکا کام جے دہرے تہاں پانے پیرن ساندر جی دنیا میں جے کے جے سام محبت دا قیامت میں اونی سان گڈ ہوندو مرشد جی محبت سب کا ودی کا محبت دا مدین وارو سائیں دا اورا مصطفی جی آل دا اورا ہے پر جے کے نبی جی محبت ہے اے مرشد جی محبت ہا تو انی غلام جو ہوندو دمن پیر کا میں آمین آمین اللہ رب العالمین تو ٹھیک دماغ میں گل ہاں او مولا میں بھرا خالی نہ ہے تبن کھو تو کہ چیلنج ہو دیا یہ عالم دین مولوی صاحب بیٹھو ان جی ہتھ میں ماں کہے شاعر رکھا تو پیو اچھے بدھا جے تو ہتھ کیا اور جے کرے ہن لائے پت نہ ہے تو تو ہتھ میں کا شے کھنیا مولوی صاحب تو کہ بدھائے تو کہ نہ بدھائے تو سا پوائیوں جے مولوی صاحب تو کہ بدھائے تو سا تو اسان جے پوائیوں انہی رنگ میں نہ ہے انہی ڈھنگ میں نہ ہے یہ ساروں منظر اجی مولی صاحب جو سینے میں چمکی رہے سبحان اللہ تاتھے مجھے جبلن میں جے تو
ہتے ہوجے مدینے میں ہوجے تو ہتے ہوجے مومن کامل انی معرفت بارے نور سا تو کہ ہتے ملسی سبحان اللہ جی ہوجا اے ولی اند شان محبوب تا محبوب محبوب تا محبوب تھوڑا مثال تو کھجا تو جو کھلو ملے جو متھو ہاں قبول چون تھا بے خبر آ شام جی جنگ موتا مشہور آ جنگ ہلے تھی پڑی سرکار انہی جنگ میں شریک نہ پان چند صحابن سا مسجد میں بیٹھا ہے جھنڈو علم جنگ جو سیدنا زید جی ہتھ میں کچھ دیر کھان بعد سرکار جی اکھ جو گوھرن سا فرمایاں زید شہید تھیو پنج بھاو لا دعا کرو مغفر جی ہانے جھنڈو بے اصحابی جا تمیان بشیر لالو شاہس جعفر رضی اللہ سیدنا جعفر سیدنا جعفر کے علم ہتھنے جنگ علی تھی حلندے حلندے سرکار فرمایو تب پنج بھاو جعفر دے لا دعا کرو مغفر جی شہید تھیو کاتے شاما موتا جی جنگ مشہورا حدیثن پاکر میں عالمن کے خبرہ مدینے پاک میں بے ہی شام جو خبران تو جیسے شہید شاہ دعا کرو ہانے جھنڈو خالص جا تھا جنگ ہلے تھی پانا خوش تھیا چہرہ مبارک رشتن سونجا حضور جو چہرہ ملا کم آشان ملا تو کہ کہی ہو تم بھت کھاؤ ملا جے لگے تو چڑھندو ووٹ کھاندو وزیر آدم تھیندو وزیر اعلیٰ تھیندو وقت جو حاکم تھیندو پر خدا نہ سٹو اوندھ کرے تو جے مرکز گئی اوچ تم بھی اوندھ کرے تو جے مرکز بوجھو اسا جا موہ سوائی سا سبحان اللہ سبحان اللہ بہت اپنا جی پرواہ کرے گا دیکھ لو اپنے باپ کو بتاؤ سن لو میرا نام غلام حسین ہے میں حسین کا غلام ہوں جو ہم بھی حسین کا غلام ہوں وہ حسین جو کربلا میں شہید ہوا میں اس کا غلام ہوں دعا کرو اے غلامی صحیح قبول ہو جائے آمین تا محبوب سائیں جن بیٹھا نا پانچ مسجد میں یہ جنگ شام میں ہلے تھی بھئی مشہور جنگ کتابن میں اچے تھی عالم پڑھن تھا پڑھائن تھا پیا اتے ویٹھے ویٹھے ہزارن میلن جی خبران بدھائے تو نبی پاک بدھائے جے انہیں جنگ جی خبران نبی بدھائیوں انہیں جو پتو پیو تہے میدان کو نبی کو پڑھے کونے کو امید آتا ہے ہتے بھی نبی جی نظر پاچی رہی تاہے کہ سنانے رہی اسما صلات اہل محبتی و عارف ہم اہل محبت وارن جو درود ماں بدھا بھی تو انہیں کہ سنانا بھی تو اے کیرا اے کیرا اے مولی صاحبہ اے میر صاحبہ او میر صاحبہ او نیکا او فقیرہ اے ہنیا کاتھے بھی نبی پاک حجے تو کہ کاتھے بھی غم پہچے یہ آیت قرآن جی آئے کیری آیت بشیر اللہ ہاں حریص اللہ عزیزن علیہ مانتم عزیزن علیہ مانتم تہاں جی ہر تکلیف ہر دکھ جے کو تہاں کے پہجے مجھو دل بر صحیح نہ سکے ہانے تو کے دکھ پہجے بگی جا شہر میں مجھو سائیں مدینے میں ہاں نسبو آ معلوم کبو آ جب وہ گال محسوس تھی دیا سمجھی ہیں دو آرہا نبی علیہ السلام جی سامو کائنات یا پردہ اللہ پاک پانچ قدرت سان کھنائے چھ جائے کائنات ساری کھے نبی سائیں پانچ دید پاک سان نسی رہے ہوا انہیں کے سنانے رہے ہوا قسم تو کھنے نبی سان اللہ و عزتی و جلالی مجھا نبی ما اللہ کے پانچ عزت جلال جو قسم آئے جہاں تو یہ امتی کھے تو محمد سا محبتا پانچ جان کھا اولاد کھا والدین کھا ودیک قیامت دے جہارے
وقفه في قف حبيبي محمد انہیں جو ہتھ پیارے حبیب محمد کے ہتھ میں اللہ عاشقاں جو ہتھ نبی دے ہتھ میں ہوندا چاہ اسا نبی دے عاشق ہوں ہتھ کھانی چاہو خدا عشق نصیب کرے خدا لیند رکھو کرے نہ کرے عجب در یو نصیبا قبر میں بھی ہو در لیند رکھے سنانی دے تے خدا کے سنانی دے من ربک ما دینک من نبیک یہ جواب تڑے نہیں نے تیرے مدینہ والے سائیں کے سنانی دے سنان وہ تڑے ہے تیرے اج سناتی تے سبانے میں سنانی دے اج نہ سناتی سبانے میں اندھو ہوندے ارے مولا اج بھی اندھو ہے تو سبانے میں اندھو ہے آج کرے کہ اج بھی خدا دی تے لکھیا تے سبانے میں ا دی تے کام ہے دار چو آمین آمین ماں دعا تو دوستو دکھ جی حالت مائی صاحب جگا وفات کرے وئی جمعے جڑے ہارے آخری کلمہ منجا سائیں ہی مسئلہ چھو مہترا گھرا گیا بڑی چوٹ پر ہلی کہ زندہ تھیا اس پتہ رکھن گیا جان عضو حالت میں تھا گیا ڈاکٹرن کوشش کرے پہنچا ہوئے سامان ہمارا کھنیا کے جو اصل ڈاکٹری اصول موجود بی بی صاحب اللہ حد روانہ کی دیا باقی یہ جگہ دل کھبو پاسو ہلے تو پیو یہ والا ہے چاہے یہ والا ہے چاہے کن جو رکھن تھا اللہ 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 یہ کرم کتن بندن جے مسا تھیو ساری رات سبحان جاگی جن یاد کیو انہن جی عبد لطیف چے مٹی رڈھو مان کروڑے کن سلام اچو آتن ان دے مٹی رڈھو مان چھو ساری رات سبحان جاگی جن یاد کیو جاگ جاگ نہ ہے تو جاگ سائے افلاک کے تلے حشر تک سوتا پڑے گا خاک کے سائے تلے اج جاگی دل بر کے یازی کر انشاءاللہ تعالی ابدی حیاتی تو خدا قبر میں نصیب کرے ماں دعا گلاں دے مجھے لاب دعا گھرو کو مجھے بیجھو نہ چے میں تکڑو بنا ماں انسان میں پرے پرے جا آیا لہا نماز خاک میں ٹولا ملیا بھری پڑھم بھری دعا گھرم وہی اتھم تے ٹولا ماج ماں چاہت پانے انسان میں غریبا بیٹھا ہوں دا کترا ماں دا ہاں دعا گو ہاں مجھے لاب دعا گھرو مجھے آخری وقت عمر ولی تھی ہوئی آخری ننڈو ہم ہتے ایندو ہم ولی صاحب نئی جانڑی ہندی نئی کاری داری ہندی اسے میں شہر میں کافی دفعہ آئے ہوں گھنا سال تھی دا یار سال تھی دا مچھے تھی مچھے پنجی اٹی سال تھی دا جو ہن محفل میں آیا ہوں امیدہ امیدہ ہی دھرتی شاہدی دین دی یہ دھرتی تہنجلا گواہ تھین دی مجھا مولا مجھے مطا بھی ان تجھو کلام بدھو تجھو ذکر کیو تجھے نبی جو ذکر کیو تجھے پیارن جن پانچا سر دھن مال دولت اسلام خاطر قربان کی انہیں جو صحیح شان بدھائیو ماں زمین گواہ زمین تا گواہ دین دی پر ملائک و تولا گواہی دین دی تو دھنکو آیا اللہ تو دھنکو تو دھنکو مجھو نتھی مجھو لجپال نبی بیٹھو لجپال نبی بیٹھو گنہ گارن کے ہی ہو کتارین دو رب کے روئی ہی ہو از کان دو از آدم تا عیسیٰ علیہ السلام تا ہر نبی پانجے لائے روئی دو نفسی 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 یہ ذات امتی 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 اللہم امتی مجھے امت جے کرے تو کہ یاد کندو تا مدینہ جو بھور کندو لجپال نبی کندو غریب جو غم خار نبی کندو کوشش کر وقت ضائع نہ کر روئی یار کے راضی کر رات جو کچھ حصہ اٹھی من صلی صلاۃ التہجد انا ضامن له بالجنہ جے تہجد دی نماز ادرات کا بعد چنے فر پڑھیا ماں ان یہ جنت جو ضامن ہاں ضمانت تھو نبی کھنے تے ماں تجو ضامن ہاں تو اڑے وقت میں تہجد پڑھو جو ایک دجالی دور جو وقت ہو نندر پاجی مٹھی پھٹائے گرمی میں سردی میں وضو کرے مٹھے مالک کے تو راضی کیوں
اج تو دفتر نیکی سے بھرل ہے جن آمین مجھے لاگ دعا کرو ماں جو خادم اے فقیر ماں جو خادم یہ مجھے خدمت دل خوش تھیا اے ہم تے کہہ دو سید ہے اے ہم تے کہہ دو سید ہے اے دے تے کہہ دو آل رسول اے دے تے کہہ دو آل رسول اے دے تے کہہ دو علماء کرامن اے دے تے کہہ دو علماء کرامن اے دے تے کہہ دو تے مومن ہی مومن ہے رحمت ہی رحمت ہے رحمت ہی رحمت ہے جو تو چھڈ اے حکومت جا رہندڑا ان جی ڈوٹی آ وجو بکری دے شہر میں تہاں کے مبارک تہاں ڈوٹی انن جی دنیا ہے جے کہ ذکر خدا ذکر مصطفی جی کچہری میں بیٹھا تہاں بھی ناجی تھی آو تہاں بھی چھٹی آو تہاں جے لاکھ زمین گواہی دیندی ملائک گواہی دیندا قیامت جے ہارے الحمدللہ یہ کچہری کا معمولی نہ ہے رحمت والی کچہری ہے مصطفی جی آل جو شان ہوئی سبحان اللہ نبی جی آل تو آل نبی حسین آل نبی حسین اولاد علی حسین شہیدن جو سردار سرداری جو تاج شہیدن جو حسین جے سر تے ہوندو نانے سا گھر جھنڈے میں شامل ہوندو ہیرو مولا علی ہوندو ہیرو مدینہ وارو سائیں ہوندو اگتے اما فاطمہ ہوندی جن جی اما جی سرتے سرداری عورتن جی تاج سرتے پوندی وہ بھی سردار جی مالک ہے ہے اما اما ہے کا تھوڑی گال نہ ہے اٹھ مہینہ اما سائن پانچ بابے کا باد ننڈ نہ کئی آئے جڑے سرکار پردے میں اچن تھا پانچ نیانی کے سڈ کرے پانچ بر میں وہارن تھا پر ماتا فاطمہ ماں ونج رہے ہوں بابا کڑے اللہ دے بابا کہیں خدا جی گھر تھیا او ماں کے گاڑے کنے ماں کے سامتی حل نیانی مجھے لے امر تھیوا ماں بابا ماں ابو کے خیکنس بابو کے خیکنس مجھے متھے تھی ہاتھ کر رکھنو ماں کے چار کر دینو پان بھاکوڑو پائے نیانی جو متھو تمی فرماتا نیانی صبر کر اللہ دے حوالے ہاں پان فرمانا تو ایک وصیت کرن تھو ماں جی پوری کر بابا حکم نیانی مجھے امت جی پارت مجھے امت جی پارت تھی رسول اللہ جی وصیت پانی نیانی کے دیر سرکار پردے میں آئی رات جو نن رکھانے کا کدے قیام کدے رکوع کدے سجدہ روئندے روئندے صبح تھے تو بہرائندے بہرائندے صبح تھے تو علی حیرانا کعبہ نہیں لڑتے کانے کا کم مواری کانے کا ماں چل رکھو عورت کا رکھو ہے کب پان اما فرماد علی ماں امت جی خدمت پان قدس یا خدمت ماں کو نکس رات جو نندر کانے کا پشن تھا خاتون یہ چھائے پان روئی چیتی بابے جی وصیت پوری کیا تو آخری وقت میں بابے گھرائے ماں کے پیار لئی حکم کیو تے نیانی ماں جی گنہ گار مدھی پارتی علی تہاں آرام کر رہے ہو مجا با تہاں آرام کر رہے ہو ماں جاگی رہی ہاں امت لا ہتھرا کھے روان تھی تے مجا مولا مجھے بابے جو ہے عرض ہو امت جی پارت تھی ماں روئی مٹھے مالک امت لا عرض کیا تھی ادا جے امت لا سیدہ روئی داہوں کرے جکا سیدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ عالمہ فاضلہ اما فاطمہ روئی دعا گھرے انشاءاللہ تعالی اسا جو بیڑو ترل آئے اسا جو بیڑو ترل آئے ادب وارن جو بیڑو ترل لا ادب ترل لا اے سنا سن تھوڑا گھنا دکھ جن نڈن دسو دسو یار دے کرم کے یار دے ما تہاں لائے دعا گو ہا عشق جی گالی گھنی انہی پاس اینا تو حالا بٹے گرا کو رات جا وقت ملے ہاں ما حقیقت میں جنائی کئی تھم پر جکا رسما انہی لائے تیسے کے تو مطاں کو گلا کرے
تو سائیں پیسے جے کٹا خدا جی ذات پاک مکھے لالچ کو بچایا خدا اترو پنجے کرم سانے تو جو کھاواں تو کھٹے نہ تھو کھاواں تو کھٹے نہ تھو بلاں تو گھری پنی کھائیں تھو تے بھی ٹھوکر کھائیں دو تے تھو پرو اج اللہ جے کرم سان اسا جے گندی دے دانا کھٹے نہیں کو سبحان اللہ تو دل وارا دانا کھٹندو آ تے دانا بو کھٹندو آ تے دل وارا دانا آ ہے تے اے دانا با ہے اں جی دل میں دانا آ ہے تے گندی میں دانا آ ہے سبحان اللہ ہت کر سبحان اللہ سبحان اللہ ربنا بس ماں دعا کرا تو ماں جے جو کون سی نگڑو ماں نکلی ہو جا ہاؤ کیوں رسو خالی کندو انسان اپ تے خدا دے واسطے الانتظار اشد من الموت ماں کے بھی انتظار آئے غریب اچھا چوندا ہوندا اساں جو شاہ صاحب دے کرے بچڑو ہوتے ہو اسپتال داخلہ پان وائدن میں مٹھی مانیو گھر ڈھیک ڈیندا نا یہ ڈیندے یہ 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 وہ وہ ملو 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 کہاں ہے کہاں بیٹھے ہیں وہ لکھ گیا بھاگ گیا شیطان بھاگ گیا اللہ کی کرم یہاں پلٹ ہے شیطان بھاگ گیا ہے ماں دعا گھرا تو تہاں جو ماں خادم ہاں تہاں خوش نصیب آئے ہو خوش نصیب آئے جو غم حسین دے تدی دے ہی غم حسین جو کو تھوڑو نا ادھا جن جے لا مدینے والے سائیں گوڑا گاڑا ہیں بتول خبر بہتی آیا جو کو وہی نازل تھیو ان اما گوڑا گاڑا ہیں اج بھی پاک زندہ ہیں جیرا ہیں ہاں سجے ملک جی خبر اللہ پاک عطا کی ہے جو شان نبی جو بیان برہان معجزات کمالات بیان تھتی سب خدا جی عطا ہے ذاتی کا بھی شے نہ ہے یہ ذاتی نہ ہے عطایا تو شرک نہ ہے شرک کرنے والا فتوا دینے والا خود پان مشرک ہے حدیث کافر کنکھے نہ چو مشرک کنکھے نہ چو جے کر ہن میں شرک جی صفت نہ ہے تے او چون وارو پان کافر ارے تے شرک نہ ہے تے خدا جی توحید ہے ذکر خدا ذکر مصطفیٰ ہے بس ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم لا تحرمنا اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين مولاي کائنات اے کائنات جا مالک اے کائنات جا خالق مجا مولا یہ محفل تجھے پیارے حسین دے غم میں منعقد مجا مولا اساں جو حاضری قبول فرما اساں جا اچن قبول فرما اساں جے حالت رحم فرما قیامت جے ڈارے اساں کے باطن کو پرے نہ کر ہت اساں بدکار نہ ہو جے دامن حسین جی ہو جے ہت اساں گنہگار نہ ہو جے دامن علی اکبر جی ہو جے دامن قاسم جی ہو جے دامن اون جی ہو جے دامن محمد جی ہو جے تیرے بئی بزرا بی بی دیر میں جا وہ تو تھیا حسین کچھ میں کھڑی اچے بی بی جے ساموں رکھیا نیانی منی کون بچن کے موکلی کملا ماں شکر ادا کیوا ماں جی زندگی دی کمائی ہے بچہ ہا خدا قبول کیا ماں راضی رہی ہے جن پانچ خدا جی رضا تے پانچا بچہ قربان کیا انن جو واسطو تھی مظلومن جو واسطو تھی شہیدن جو واسطو تھی پانچے پیارن سچن صدیقن جو واسطو تھی اسان جو ہتھ قبول فرما درد جو داہو قبول فرما اج اسان جا آواز اسان جا صد مدینہ طیبہ میں پہنچا آمنا دے لال وٹ پہنچا بتول دے بابے وٹ پہنچا حسنین کریمے دے نانے وٹ پہنچا بڑا ہوں بیکار ہوں گناہ جا بار کھڑی آیا ہوں مجا مولا اج غم حسین جو تجو آ حسین دے غم میں آیا ہوں قضیو کربلا جو قضیو کربلا جو نسارو ناز نسارو ناز رند پور ناز قضیو کربلا جو او دوستا
ते डाढो कजी हो दुखो कजी हो दुखो कजी हो तेरे बीवी सान यादो बचले तेरे के खरी हुसैन आंदो तो रोई अमा फरमाए थी हुसैन मां कई के थन बियारा कई के मां की बियारा रोई मथे मोकर दी मुजा मौला तू हर शे दे कादर मुजो बचरो कबूल कर मुझे नाने बाबे जे उम्मत जी पार थी उम्मत जी पार तू कंदा वे असले ला पार तू कंदा वे ओ मुसलमान तू दीन को परिया शहीद को परिया वक्त थी अज हिन वक्त में रोई राणे के राजी कर हिन वक्त में एक गोड़ हो गार लख गुना खुदा तो ना माफ करे एक करम जी में फला अल्लाह दे फजल जी में फला रहमत जी में के फला पाकन दी शहादत जी गम जी में फला है हुसैन जी गम जी में फला अली अकबर जी गम जी में फला इमाम कासिम जी गम जी में फला आउन मोहम्मद 8 9 साल बचन जी गम जी में फला मुजा मौला करबला जी शहीदन जी गम जी में फला है असन जी हालत रहम फरमाए ए वक्त घड़ी कबूल फरमाए क्या मजद हारे असा के नी पाकर को परे रखा मुजा मौला असा दे दीद जी पार थी जवान जी पार थी असा दे इरादन जी पार थी बदकार हूं बेकार हूं नफसा मारा शैतान असा के चिमड़े पेवा इने कुत्ते को बचा मुजा मौला है दुख दाडा है ए दुख दाडा है सान खान गाल बाहर आ जाने तू मुजा रब सर بس دلن جو مالک وا ارادن جو مالک وا اچھا قبول فرما داؤں قبول فرما ان ادارے کے قائم رکھو دائم رکھو قائم رکھو دشمنن جی ان پھکر کھا بچا مجا مولا پانی رحمت سا پانی کرم سا اے ادارو دین جو علم جو آباد رکھو آباد رکھو مولی صاحب جی سارے خاندان جی بارتی ان شہر جی بارتی ان جماعت جی بارتی ہر مومن جی بارت تھی اساں جے ملک پاکستان جی بارت تھی عالم اسلام جی بارت تھی صلی اللہ علیہ خیر خلق ہی سیدنا محمد و علی آلہ و اہل بیت ہی و اصحاب ہی